دعوت خطاب دوں گا محترم جناب فضیلت الشیخ ڈاکٹر عبید الرحمن محسن صاحب حافظہ اللہ تعالی فاضل مدینہ یونیورسٹی سعودی عرب آئیں اور ہمیں نصیحت فرمائیں محترم جناب ڈاکٹر عبید الرحمن محسن صاحب الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره جو کوئی بھی ذرہ برابر کسی قسم کی نیکی کرے گا وہ اسے دیکھ لے گا اور جو کوئی ذرہ برابر کسی قسم کی برائی کرے گا وہ اسے دیکھ لے گا کیسے دیکھے گا اس کے مختلف انداز ہوں گے سب سے پہلا انداز دنیا میں یہ ہوگا کہ انسان جو بھی نیکی کرے گا بعض دفعہ اس کی کوئی نہ کوئی برکت کوئی نہ کوئی صلہ کوئی نہ کوئی ریوارڈ کوئی نہ کوئی اس حوالے سے بہتری اللہ دنیا میں بھی انسان کو عنایت فرمائے جناب ابراہیم علیہ السلام اللہ کے دین کے لیے قربانی دیتے ہیں ماں باپ کو چھوڑتے ہیں اپنا گھر چھوڑتے ہیں اللہ ان کو بیت اللہ کا متولی بنا دیتا ہے جناب ابراہیم عراق جیسے ایک بین الاقوامی شہر کو چھوڑتے ہیں اللہ انہیں مکہ مکرمہ جیسا شہر نصیب فرما دیتا ہے جناب ابراہیم دجلہ و فرات کے علاقے کو نہروں کو دریاؤں کو چھوڑتے ہیں اور ایک بنجر زمین میں اپنی اولاد کو آباد کرتے ہیں اور اللہ ان کے بیٹے کے قدم کے نیچے سے زمزم کا چشمہ جاری کرتے ہیں جناب ابراہیم اپنے خاندان کو چھوڑتے ہیں اور اللہ ان کو مقام دیتا ہے کہ رہتی دنیا تک کے لیے جو بھی اللہ نے نبی بھیجا ابراہیم کی نسل سے بھیجا اور آخری پیغمبر کو بھی ابراہیم کی اولاد میں سے بھیجا فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ جو ذرہ برابر نیکی کرے گا وہ اسے دیکھے گا اور جو ذرہ برابر برائی کرے گا وہ اسے دیکھے گا اصل دنیا میں ساری برائیاں اور نیکیاں انسان بعض دفعہ نہیں دیکھتا اصل میں آخرت میں دیکھے آخرت میں دیکھنے کے جو انداز ہیں ان میں سے پہلا انداز یہ ہوگا یہی زمین یہی چوک یہی چراہے یہی گلیاں یہی محلے یہی گھر یہی ہاؤسز یہی ڈرائنگ روم یہی بیڈ روم انسان کے سامنے لایا جائے
اور اس سے پوچھا جائے گا یہ تیرا ہی گھر ہے، کہے گا میرا ہی گھر ہے، یہ تیرا شہر ہے یہ میرا ہی شہر ہے، یہ تیرا ہی کمرہ ہے یہ میرا ہی کمرہ ہے، اے میرے بندے ہم نے تیری زندگی کے ریکارڈ کو محفوظ کیا ہے، زمین کو حکم ہوگا تو بول کے اس کو بتا دے کہ یہ تیرے سینے کے اوپر کیا کرتا رہا، اور زمین بولے گی۔ دیکھیے آپ سب کے پاس موبائل ہوگا تو آپ کے موبائل کا میموری کارڈ اگر بول سکتا ہے تو اللہ کی زمین کیوں نہیں بول سکتی؟ میموری کارڈ انسان نے بنایا ہے، اس کو آپ پلے کرتے ہیں، یہ ڈیٹے کو اپنے اندر محفوظ کرتا ہے، اور زمین کو اللہ نے بنایا ہے، یہ اپنے سینے کے اوپر ہونے والے ہر عمل کو محفوظ کر لیتی ہے، اور قیامت کے دن یہ بتائے گا۔ اِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ أَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ یاد کرو اس وقت کو جب زمین کو زور سے جھٹکے دیے جائیں گے، یہ اندر کے بوجھ نکال باہر پھینکے گی، انسان پکار اٹھے گا اسے کیا ہو رہا ہے؟ یہ جھٹکے تو روزانہ ہی ملتے ہیں، پلیٹس کی موومنٹ ڈیلی بیسس پہ ہوتی ہے، یہ الگ بات ہے کہ آج ایک قطعہ ارضی میں ہوتی ہے، آج ایک خاص ایریے میں ہوتی ہے، آج ایک خاص اس کا پوائنٹ ہوتا ہے جہاں پہ ہوتی ہے، خاص سکیل ہوتا ہے جس لیول پہ وہ ہوتی ہے۔ قیامت کے دن اللہ کہتے ہیں پوری زمین کے چپے چپے کو جھٹکے دے دیے جائیں، یہ اپنے اندر کا بوجھ نکال باہر پھینکے گی، انسان پکار اٹھے گا اسے کیا ہو رہا ہے؟ یومئذ تحدث اخبارها بأن ربك اوحى لها، اس دن یہ اپنی خبریں بیان کرے گی کیونکہ تیرے رب نے اسے یہ اشارہ کیا ہوگا کہ اب تیرا وقت ہے، تو بول کے بتا دے تیرے سینے پہ کیا ہوتا رہا ہے۔ جس جگہ پہ آپ بیٹھے ہیں اس وقت اور جس جگہ پہ میں بیٹھا ہوں اس وقت، رب ذوالجلال کی عظمت کی قسم ہے کہ زمین کا یہ ٹکڑا بول کے بتائے گا کہ اللہ تیرے بندے رات گئے تیرے قرآن کے لیے بیٹھے رہے۔ دوسرا انداز یہ ہوگا کہ اللہ رب العزت انسان کے سامنے ایک نامہ اعمال رکھیں گے۔ امام حسن رحمہ اللہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم جو بھی عمل کرتے ہیں فرشتے اس کو لکھتے ہیں، کچھ فرشتے صبح کو لکھتے ہیں، کچھ شام کو لکھتے ہیں، کچھ ہفتے کی ڈائری لکھتے ہیں، کچھ مہینے کی لکھتے ہیں، کچھ سال کی لکھتے ہیں، کچھ پوری زندگی کی لکھتے ہیں، وہ ایک ایک چیز کو نوٹ کرتے چلے جاتے ہیں، جتنا انہوں نے نوٹ کیا ہوتا ہے جب انسان مر جاتا ہے اس کی گردن کے اندر لٹکا دیا جاتا ہے کہ یہ تیری پوری زندگی کا ریکارڈ ہے اور تیری پوری زندگی کی ڈائری ہے، جب قیامت والے دن قبر سے اٹھتا ہے تو اس وقت اس کے نامہ اعمال کو کھول کے رکھا جائے گا اور اسے کہا جائے گا دیکھ تو کیا کرتا رہا ہے، اور پڑھتا جا اور تیرا ضمیر ہی تیرا حساب لینے کے لیے کافی ہے۔ وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. ہر انسان کے جو بھی نتائج ہیں ہم اس کی گردن میں ہم نے اس کو چسپاں کر رکھا ہے. قیامت کے دن ہم اس کے لیے ایک کتاب کے طور پہ اسے کھلا ہوا اس کے سامنے رکھیں گے اور اسے کہیں گے تو پڑھ, آج تیرا ضمیر تیرا حساب لینے کے لیے کافی ہے. سوال پیدا ہوتا ہے کہ کچھ لوگ تو پڑھنا نہیں جانتے ہیں, بالکل ایسے ہی جیسے بچے کو جو رونا نہیں سکھاتا وہ فطری طور پہ ماں کے پیٹ سے رونا سیکھ کے آتا ہے, اس کو سمائل پاس کرنا کوئی سکھاتا نہیں ہے, لیکن مسکراہٹ کیسے بکھیرنی ہے وہ فطری طور پہ اسے جانتا ہوتا ہے. دودھ کو چوسنا اسے کوئی سکھاتا نہیں ہے, وہ فطری طور پہ جانتا ہوتا ہے. مختلف تاثرات ایکسپریشن دینا اسے کوئی سجھاتا نہیں ہے, وہ فطری طور پہ جانتا ہوتا ہے. قیامت کے دن جو اللہ نے نام اعمال تیار کرنا ہے, دنیا میں کوئی ایک لفظ پڑھنا نہ بھی جانتا ہو, فطری طور پہ ہر شخص اپنی کتاب زندگی کو اپنے سامنے پڑھے گا اور دیکھے گا. فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. گنتے جانے آپ نے میرے ساتھ. قیامت کے دن پہلا انداز اعمال کو دیکھنے کا کیا ہوگا؟ زمین بولے گی, زمین بولے گی. دوسرا انداز میں نے عرض کیا کیا ہوگا؟ نام اعمال اس کے سامنے رکھا ہوا ہوگا. اور نام اعمال کیسے رکھا ہوا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے اس کی تفصیلات بھی بیان کی. وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ إِنَّ الْأَبْرَارَ لَفِي نَعِيمٍ وَإِنَّ الْفُجَّارَ لَفِي جَحِيمٍ. یقین مانو تمہارے اوپر نگران فرشتے مقرر ہیں, وہ بڑی عزت والے ہیں, مسلسل لکھتے چلے جا رہے ہیں, جو تم کرتے ہو وہ اسے جانتے ہیں. عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٌ مَا يَلْفِظُ مِن قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. دائیں اور بائیں بیٹھے ہوئے ہیں, یہ جو بھی بول یوں اپنے منہ سے نکال کے پھینکنے لگتا ہے وہ تیار بیٹھے ہوتے ہیں نگرانی کے لیے, یہ بولے اور ہم اسے لکھیں. ایک منٹ کے لیے میں نے آپ سے ایک سوال کرنا ہے اور آپ نے اس کا جواب دینا ہے. جب آپ فیس بک کے اکاؤنٹ پہ بیٹھے ہوتے ہیں, آپ نے فیک اکاؤنٹ بنایا ہوتا ہے اور اس میں کسی کی عزت کے ساتھ آپ کھیل رہے ہوتے ہیں اور اپنے آپ کو ایک نوجوان بیٹا عورت شو کر کے کسی کی آنکھوں میں دھول جھونک رہا ہوتا ہے اور اسے دھوکہ دینے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے, تو کیا اس وقت فرشتے چھٹی پہ ہوتے ہیں؟ کیا اس وقت وہ نہیں لکھ رہے ہوتے؟ کیا وہ جانتے نہیں ہوتے؟ اللہ کا قرآن تو یہ کہتا ہے وَأَسِرُّوا قَوْلَكُمْ أَوِ اجْهَرُوا بِهِ إِنَّهُ عَلِيمٌ بِذَاتِ الصُّدُورِ أَلَا يَعْلَمُ مَنْ خَلَقَ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ. تم چپ کے باتیں کرو یا ڈنکے کی چوٹ پہ اونچی کوئی بات کرو, لیکن یہ سوچ کے اور یہ یقین رکھتے ہوئے کرو کہ جس اللہ سے تمہارا واسطہ ہے وہ صرف تمہاری باتوں کو ہی نہیں, تمہاری باتوں کی نیتوں کو اور سینوں کی دھڑکنوں اور رازوں کو بھی جانتا ہے. تو پہلا انداز زمین بولے گی,
دوسرا انداز نامہ اعمال میں سب کچھ لکھا ہوگا, اور صرف لکھا ہی نہیں ہوگا, سٹیٹسٹیکلی اس کے باقاعدہ طور پر ٹوٹل بھی کیا ہوگا کہ ایک دن میں کتنی نیکیاں ہیں کتنی برائیاں ہیں, عمر بھر میں کتنی نیکیاں ہیں کتنی برائیاں ہیں. گوگل کے سرچ انجن کو تو ہم سبھی جانتے ہیں نا, ایک لفظ ہم اس میں ٹائپ کرتے ہیں اور وہ گول سا ایک سرچ والا بٹن کلک کرتے ہیں, تو اس ایک بٹن کے کلک کرنے سے لاکھوں رزلٹ ایک سیکنڈ میں سامنے آ جاتے ہیں. اللہ کہتے ہیں کہ اے انسانوں, سب سے جلدی حساب میں نے لینا. اللہ تعالی جب بتانے پہ آئیں گے نا نامہ اعمال میں, جھوٹ کتنے ہیں نامہ اعمال میں, زنا کتنا ہے نامہ اعمال میں, آنکھوں کی بے حیائی کتنی ہے نامہ اعمال میں, شنوائی کی بے حیائی کتنی ہے نامہ اعمال میں, غلط راہوں پہ قدم کتنے اٹھے ہیں نامہ اعمال میں, زبان نے غیبتیں کتنی کی ہیں نامہ اعمال میں, زبان نے سیاسی تعصب میں آ کر کبھی کسی کو گالیاں کبھی کسی کو سلواتیں کتنی سنائی ہیں. تو اللہ کا قرآن کہتا ہے صرف وہ ساری چیزیں ہی سامنے نہیں آئیں گی, ان کا ٹوٹل بھی سامنے آئے گا. یہ سورہ کہف میں ہے. وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ لَا يُغَادِرُ صَغِيرَةً وَلَا كَبِيرَةً مال کو یوں اوپن کر کے رکھ دیا جائے گا, تم مجرموں کو ڈرے ڈرے سہمے سہمے دیکھو گے, وہ ڈر رہے ہوں گے کہ اب اس میں وہ سب کچھ لکھا ہوا آئے گا جو ہم کرتے رہے. یہ کسی انٹرنیشنل فورم کی لیکس نہیں ہے جس کے اندر کوئی سیاسی مفادات ہوں, یہ کسی انٹرنیشنل ایجنسی کا ریکارڈ نہیں ہے جس کے اندر اپنی طرف سے بھی چیزیں داخل کی جا سکتی ہیں, یہ اللہ کے ان فرشتوں کا تیار کیا ہوا ریکارڈ ہے, انہوں نے اس کو اوپن کرنا ہے, وہی لکھیں گے جو یہ کرتے رہے ہیں. وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا, تیرا رب کسی پہ ظلم نہیں کرتا ہے. احصا جو ہے نا فعل ماضی, اس سے احصا ہے, احصا کا معنی ہی عربی زبان میں ہوتا ہے سٹیٹسٹکس. ایک ہوتا ہے عد یعد عدن عدد, اس کا معنی کاؤنٹنگ ہوتا ہے, سمپل گننا, ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس, اس کو عدد کہتے ہیں, کاؤنٹنگ ہے عدد. اور ایک ہے کہ اس کا پھر ٹوٹل کرنا, پھر اس کا باقاعدہ طور پہ حساب بتانا کہ اس کی زندگی میں کتنی برائیاں ہیں کتنی نیکیاں ہیں کس نیت سے ہیں, حتیٰ کہ یہ کتنے بج کے کتنے منٹ پہ مسجد میں آیا اور کتنی دیر تک اور کیسے بیٹھا رہا اور کتنی توجہ سے اس نے سنا, اس پوری تفصیلات کو احصاء کہتے ہیں. اور اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ جو کچھ اس نامے اعمال میں ہوگا اس کا احصاء ہوگا, احصاء. وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, اہل علم کی نظر یہ آیت کرنا چاہتا ہوں, یہاں دونوں اکٹھے لفظ استعمال ہوئے اور فرق واضح ہو جاتا ہے. وَأَحْصُوا الْعِدَّةَ, یہاں بھی اکٹھے لفظ استعمال ہوئے ہیں اور فرق واضح ہو جاتا ہے کہ احصاء میں اور عدد میں کیا فرق ہوتا ہے. تو پہلا طریقہ کیا ہے, قیامت کے دن زمین بولے. دوسرا طریقہ کیا ہے, نامہ اعمال میں لکھا ہوگا. اور تیسرا طریقہ یہ ہے کہ وہ نامہ اعمال ایسا ہے کہ وہ نامہ اعمال بھی بولے گا. ایک تو ہے کہ انسان پڑھے گا,
جیسے آج بہت سارے آپ ڈیجیٹل کمپیوٹرائز ایسے آپ کے پاس پیمانے موجود ہیں کہ آپ کمپیوٹرائز کانٹے کے سامنے جاتے ہیں تو بعض دفعہ اس میں سے آپ کی سادہ سی مثال ہے, گھڑی بھی بول کے بتاتی ہے کہ اتنے بج گئے ہیں اور یہ ٹائم ہو گیا ہے. اللہ کا نظام پتہ نہیں کتنا دقیق ہے. قرآن مجید سے یہ محسوس ہوتا ہے کہ بندہ خود تو پڑھے گا ہی لیکن نامہ اعمال کے اندر سے بھی آوازیں آئیں گی کہ اے اللہ کے بندے تو کیا کرتا رہا. ھذا کتابنا ینطق علیکم بالحق انا کنا نستنسخ ما کنتم تعلمون ما كنتم تعملون. یہ ہماری تیار کردہ کتاب ہے. ینطق علیکم بالحق, آج یہ ٹھیک ٹھیک بولے. انا کنا نستنسخ ما کنتم تعملون, جو کچھ تم کرتے رہتے تھے ہم اسے اہتمام کے ساتھ لکھواتے رہتے. چوتھا انداز یہ ہوگا کہ اللہ تعالی انسان کے اعضاء کے اندر اللہ تعالی نے ایسا سسٹم رکھا ہوا ہے, ایسا نظام رکھا ہوا ہے, پتہ نہیں اللہ کا کیسا محکم اور دقیق نظام ہے کہ بالکل ایسے ہی جیسے جو ہم چیز بول رہے ہیں اس وقت اگر اس ویڈیو کے اندر ریکارڈ ہو رہی ہے تو اس ویڈیو کا کمال نہیں ہے, یہ تو انسان نے آلہ بنایا ہے. اصل میں اللہ کے بنائے ہوئے اس سسٹم کا کمال ہے کہ میری آواز, اللہ نے یہاں ایسی لہریں رکھی ہوئی ہیں کہ ان ریزز کے اوپر سفر کرتے ہوئے, لہروں کے کندھوں پہ سفر کرتے ہوئے یہاں تک پہنچ رہی ہے, اور پھر اس نے ایک ایسا آلہ سائنس نے ایجاد کر لیا ہے جو اس کو سیو کر کے محفوظ کر رہا ہے, اور اللہ نے یہ نظام ایسا بنایا ہوا ہے کہ اس وقت ہزاروں انسان بھی بول رہے ہوں تو ان ریزز کو اللہ نے اس انداز سے بنایا ہوا ہے کہ وہ ڈیفرینشیٹ بھی کر رہی ہیں, ہر چیز کو, ہر آواز کو آئیڈینٹیفائی بھی کر رہی ہیں, اس کی پہچان کر کے اس کو سپریشن اور بالکل علیحدہ علیحدہ بھی کر رہی ہیں کہ آپ اس میں مکس نہیں ہو پاتی ہیں. جب آپ میں ایسے نظام بنائے ہوئے ہیں تو میرے رب نے ایک ایسا نظام بنایا ہے. قرآن سے محسوس ہوتا ہے کہ ہاتھ جو کچھ بھی کرتے ہیں خود ہاتھوں کے اندر بھی ان کا ریکارڈ محفوظ ہو جاتا ہے. کان جو سنتے ہیں خود کانوں کے اندر ان کا ڈیٹا محفوظ ہو جاتا ہے. قدم جو آہٹیں بھرتے ہیں اور جو چلتے ہیں اور جتنے بھی قدم اٹھاتے ہیں, جتنے سٹیپس لیتے ہیں, وہ خود قدم کے اندر محفوظ ہو جاتا ہے. اور اللہ کا قرآن سورہ یاسین میں یہ کہتا ہے کہ چوتھا انداز یہ ہوگا کہ ان اعضاء کو اللہ کہیں گے تمہیں میں نے بنایا تھا, میرا بندہ اپنی مرضی سے استعمال کرتا رہا, تم میری مخلوق ہو, آج میرا حکم ہے کہ میرے بندے کی مرضی ختم ہے, میں اپنی مرضی سے حکم دیتا ہوں, تم بول کے بتا دو کہ میرا بندہ کیا کرتا رہا. اے ہاتھوں تم بولو یہ کہاں ٹچ کرتا رہا, اے کانوں تم بولو یہ کیا سنتا رہا, اے آنکھوں تم بولو یہ کیا دیکھتا رہا, اے میرے بندے کے پاؤں تم بولو یہ کن راہوں پہ چلتا رہا, حتیٰ کہ یہ جو سکن ہے یہ بھی اللہ کی ایک بہت بڑی قدرت کی نشانی ہے. اگر ہمارے اوپر سکن کو ہٹا دیا جائے تو اندر سے کیسی خوفناک شکل نکلتی ہے, کیسے جراثیم بنتے ہیں, کیسی ہماری زندگی خطرے میں آ جاتی ہے, کیسے یہ ٹھنڈک کو محسوس کرتی ہے اور کیسے رونگٹے کھڑے کر کے بتاتی ہے, کیسے یہ تپش کو محسوس کرتی ہے, کیسے زبان کی سکن بولنے کے اوپر اللہ نے اس کو ایک قوت گویائی دی ہوئی ہے. تو ہمارے اعضاء جو ہیں یہ بھی اللہ کی عدالت میں بولیں گے, لیکن ہماری مرضی سے نہیں, حقیقت کے مطابق. اليوم نختم على افواههم وتكلمنا ايديهم وتكلمنا ارجلهم
پہ مہر ثبت کر دیں گے۔ وَتُكَلِّمُنَا أَيْدِيهِمْ، ان کے ہاتھ ہم سے کلام کریں گے۔ وَتَشْهَدُ أَرْجُلُهُمْ، اور ان کی ٹانگیں شہادت پیش کریں گے۔ ایک پانچواں انداز اللہ کی عدالت میں اعمال کو دکھانے کا یہ بھی ہوگا، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، جو ذرہ برابر نیکی کرے گا وہ اسے دیکھے گا، اور جو ذرہ برابر برائی کرے گا وہ اسے دیکھے گا۔ ایک انداز یہ بھی ہوگا کہ اللہ رب العالمین کی طرف سے فرشتوں کو بطور گواہ پیش کیا جائے گا، اور فرشتوں سے کہا جائے گا کہ تم بھی بول کے بتا دو میرا بندہ کیا کرتا رہا تھا۔ ایک فرشتہ برائیاں بول کے بتائے گا، ایک دوسرا فرشتہ نیکیاں بول کے بتائے گا۔ بعض آیات سے معلوم ہوتا ہے کہ ایک فرشتہ پیچھے سے دھکا دے کے انسان کو اللہ کی عدالت میں لائے گا، اور ایک فرشتہ اس کے ساتھ ساتھ شہادت پیش کرنے کے لیے ہوگا۔ یہ سورہ قاف میں ہے جو اللہ نے اس مسئلے کو بیان کیا ہے۔ وَجَاءَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَعَهَا سائق وشہید۔ ہر ذی روح اللہ کی عدالت میں ایسے آئے گا کہ اس کے ساتھ ایک اس کو ہانکنے والا ہوگا، اور ایک اس کے حق میں یا اس کے خلاف شہادت پیش کرنے والا ہوگا۔ آخری بات کیا کہ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اصل میں یہ جلسے اور لمبا جاگنا یہ میرا مزاج نہیں ہے، یہ عزیزی صاحب نے میرے ساتھ آج کافی بڑی زیادتی کی، کیونکہ میں نے صبح سونا نہیں ہوتا، میں نے فجر کے بعد سبق پڑھانا ہوتا ہے۔ تو میں جہاں جاتا ہوں میں وعدہ لیتا ہوں کہ آپ نے مجھے پہلے وعدہ کیا، تو جب رات ہم اس ٹائم تک جاگیں گے سو بچوں کو کیسے پڑھائیں گے؟ ایک عام بندہ تو جا کے سو جاتا ہے جس نے پڑھانا، ہم نے تو فجر کے بعد پڑھانا ہوتا ہے، پڑھنے پڑھانے کا کام ہوتا ہے۔ تو پڑھنے پڑھانے والے لوگوں کو تو پھر ایسے لوگوں کا خیال رکھنا چاہیے، اور خصوصی خیال رکھنا چاہیے۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اللہ کی عدالت میں ایک آخری انداز اور آخری بات میں آپ کے سامنے عرض کر کے آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ خود اپنے بندے سے کلام کرے گا، اور اللہ بندے کو بتائے گا اے میرے بندے تو کیا کرتا رہا ہے، کیونکہ اللہ سب سے بڑا گواہ ہے، وہ ہر چیز کو دیکھ رہا ہے۔ کل نفس ذائقۃ الموت وانما توفون اجورکم یوم القیامہ فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور۔ ایک مقام پہ اللہ نے یوں کہا ہے، تمہیں موت آئے گی اور موت پہ تمہاری کہانی ختم نہیں ہوگی، پھر کیا ہوگا؟ یہ الفاظ بعض دفعہ رونگٹے کھڑے کر دیا۔ ثم تردون الى عالم الغیب والشہادہ فینبئکم بما کنتم تعملون۔ مرنے کے بعد تمہیں اس ہستی کی طرف واپس لٹایا جائے گا
جو غیب کو بھی جانتا ہے اور حاضر کو بھی جانتا ہے، پھر وہ تمہیں بتائے گا جو کچھ تم کرتے رہے۔ ایک اور سورت میں اللہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے، ان الینا ایابہم ثم ان علینا حسابہم۔ یہ حقیقت ہے کہ واپس سے انہوں نے ہماری طرف آنا ہے، اور یہ بھی حقیقت ہے کہ ان کا حساب تو ہم نے لینا ہے۔ اگر آج ایک نوجوان بیٹے کو ایک سمن ملے عدالت کی طرف سے، کسی وزیر کو ملے، کسی ایم پی اے کسی ایم این اے کو ملے، تو وہ ڈرتا ہے جج کے سامنے پیش ہوتے ہوئے کہ عدالت کی طرف سے تلبیہ ہے۔ وہ جج کیا ہے؟ ہمارے جیسے انسان ہی تو ہے۔ زیادہ سے زیادہ کیا کر لے گا؟ دو آنکھیں ہیں، دو اس کے ہاتھ ہیں، اپنی غلاظت کو اپنے ہاتھوں سے صاف کرتا ہے، انسان ہی تو ہے۔ بد نصیب ہے اس امت کا وہ بیٹا جو اللہ کے آخری نبی کا امتی ہے، اور پھر بھی اس کو فکر نہیں ہے کہ اللہ نے مجھے کھڑا کر کے مجھ سے میری زندگی کا حساب کرنا ہے۔ ثم تردون الى عالم الغیب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون۔ ثم تردون الى عالم الغیب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون۔ ایک اہم بات ذہن میں رکھیے، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ جو اتنے سارے ریکارڈ تیار ہو گئے، کوئی ایسا طریقہ بھی ہے کہ ہم اپنے ان گناہوں کو ڈیلیٹ کروا لیں، ختم کروا لیں؟ ظاہر ہے کسی سفارش سے تو ایسے ہو نہیں سکتا۔ کون ہے جو اللہ کے سامنے بولنے کی ہمت کرے؟ من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم۔ اللہ سے ڈر جاؤ، اللہ کی عدالت کو یوں نہ سمجھو کہ جس کے جی میں جو آئے اللہ کے سامنے کہہ رہا ہے کہ میرا بندہ ہے تو اس کو چھوڑ دے، فلاں میرا ہے تو اس کو چھوڑ دے، فلاں میرا ہے تو اس کو چھوڑ دے۔ آیت الکرسی کو سمجھو، یہ مسئلہ حل ہو جائے گا۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے کون ہے جس کو یہ جرت ہو کہ اللہ کی عدالت میں بولے اس کی اجازت کے بغیر؟ وہی بولے گا جس کو اللہ اجازت دے گا، جس کے بارے میں اجازت دے گا، اور جتنی اجازت دے گا۔ تو اس لیے یہ مسئلہ تو ختم ہے، پیسے بھی نہیں چلیں گے کہ وہ قبول بھی نہیں ہونے ہیں، حتیٰ کہ اللہ کا قرآن کہتا ہے زمین بھر کے کچھ سونے کی پیش کرے تو اللہ اس کی طرف سے یہ رشوت بھی قبول نہیں کریں گے۔ کوئی سپورٹر بھی نہیں ہے کہ کوئی ایسا ہی مل جائے۔ سپورٹر تو وہ ہوتا ہے جو بڑی طاقت والا ہوتا ہے۔ یہ تو اللہ کی عدالت ہے، جب انبیاء و اولیاء و شہداء و صالحین کا بھی حال ہے کہ اللہ کہہ رہے ہیں بتاؤ آج بادشاہت کس کی ہے، اور سب خاموش ہیں۔ کوئی گہرا دوست بھی نہیں ہے، کوئی ایسا ملازم بھی نہیں ہے جو کہے کہ میرے مالک کو چھوڑ دیں اور اس کی جگہ مجھے پکڑ لیں۔ کوئی جھوٹ بھی نہیں چلنے والا
دھوکا اور فراڈ پہ نہیں چلنے والا، یہ اللہ کی عدالت ہے۔ اللہ کی عدالت میں اگر کسی چیز سے گناہ مٹتے ہیں تو وہ خود آپ ہیں، اور آپ کی آنکھوں کے آنسو اور آپ کے دل کی توبہ ہے۔ یہی ہمارا مسئلہ ہے کہ ہم خود نہیں بدلنا چاہتے، ہم یہی چاہتے ہیں کہ جیسے یہاں کی عدالتیں ہیں اللہ کی عدالت میں بھی کوئی ایسا ہی حساب لگے، کوئی ادھر سے آ جائے ادھر سے آ جائے اور بس ہمیں ساتھ چھڑا کے لے جائے، ہم خود نہ بدلیں، ہم ضدی کے ضدی ہی رہیں، ہم فاسق کے فاسق ہی رہیں، جبکہ اللہ کا قرآن تو ایسے نہیں چاہتا ہے۔ اور خود اللہ کے نبی اپنی امت کو ایسا نہیں دیکھنا چاہتے ہیں۔ آپ تو شرابیوں سے شراب چھڑانے کے لیے آئے تھے، زانیوں سے زنا چھڑوانے کے لیے آئے تھے، چوروں کو ایماندار بنانے آئے تھے، ڈکیتوں کو عزتوں کے اور مالوں کے محافظ بنانے آئے تھے، اس لیے نہیں آئے تھے کہ تم یہ سب کچھ کرتے رہو میں تمہیں چھڑا لوں گا۔ آپ کو اللہ کا واسطہ ہے کہ اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام کے ذمے اس طرح کی باتیں نہ لگایا کریں۔ آپ امت کو دین پہ لگانے آئے تھے، ایمان پہ لگانے آئے تھے، توحید پہ لگانے آئے تھے، نیکی کے پہ لگانے آئے تھے، خیر پہ لگانے آئے تھے۔ مجھے ایک صحابی بھی بتا دیں اللہ کے پیارے نبی علیہ السلام کی زندگی میں کہ اگر شراب کی حرمت کی آیت نازل ہوئی ہو اور اس نے کہا کہ خیر ہے میں شراب پیتا رہتا ہوں، میرا نبی ہے نا مجھے چھڑوا لے گا؟ نہیں، ہمیں یہ تو ملتا ہے کہ ادھر اللہ کے نبی کا حکم آیا کہ شراب پلید ہے، اور ادھر جو منہ کے پاس اٹھے ہوئے جام تھے یہ پٹک دیے گئے، جو مٹکوں کے اندر پڑی تھی وہ توڑ کے بہا دی گئی اور سچی توبہ ہو گئی۔ آپ لوگوں کو اللہ کے قریب کرنے آئے تھے، ان کی زندگیاں بدلنے کے لیے آئے۔ اگر آپ اپنے ریکارڈ کو صحیح کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آنسو ہیں، توبہ ہے، زندگی کو بدلنا ہے۔ جو شخص یہ کام کر لیتا ہے اللہ کہتا ہے میں نہ صرف یہ کہ اس کے گناہوں کو مٹا دیتا ہوں بلکہ گناہوں کو مٹا کے اس کی جگہ نیکیاں لے دیتا ہوں۔ فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ۔ جو ایمان لے آئے، نیک عمل کرے اور توبہ کر جائے، اللہ کا قرآن تین شرطیں پیش کرتا ہے، ایمان لے آئے، توبہ کر جائے، نیک عمل کرے، تو یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ اللہ ان کی برائیوں کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے۔ تو آج کے اس عظیم الشان پروگرام کا پیغام توبہ ہے، انابت ہے، رجوع اللہ ہے، اللہ کی طرف پلٹ کے آنا ہے اور اپنی زندگی کو چینج کرنا اور اپنی زندگی کو بدلنا ہے۔ اس سے انشاءاللہ تعالی یہ ریکارڈ درست ہوتے ہیں اور اس سے اللہ تعالی گناہوں کو بھی نیکیوں کے اندر تبدیل فرما دیتا ہے۔ اللہ تعالی میرے بہت ہی پیارے بھائی حضرت مولانا مفتی عبد الرحمن عزیزی حفظہ اللہ، ان کی کاوشیں، ان کی محنتیں قبول فرما لے، ان کی پوری کی پوری ٹیم، معزز اساتذہ کرام، ان کی کاوشیں اللہ تعالی قبول فرما لے، اور ان کے معاونین اور منتظمین، ان کا تعاون، ان کے انتظامات، اور قدم بقدم، لمحہ بلمحہ ان کی نصرت کے معاملات جو ان کے ساتھ چل رہے ہیں، اللہ ان کو بھی ڈھیروں برکتیں عطا فرمائے، اور خصوصاً یہ معصوم ننھے منھے بچے اور ان کی پیاری پیاری آوازیں اور جنازے کی دعائیں اور قرآن کی تلاوتیں اور الوداعی نظمیں، یہ سب بڑا خوبصورت ماحول اور بڑا ہی روح افزا اور بہت ہی ایمان افروز ماحول ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی زندگیوں میں بھی بہت برکتیں عطا فرمائے، ان کے والدین کو بھی دنیا آخرت کی بلائیاں عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔